بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حضرات، بزرگو، دوستو، عزیزو، پردہ نشین خواتین، ماں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحت کے ساتھ، اسلام کے ساتھ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے امن و عافیت کے ساتھ اپنے اس گھر میں ہم تمام کو جمع فرمایا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. جیسے ہم نے گزشتہ مجلسوں میں ذکر کیا کہ اگر آدمی اس حقیقت کو سمجھے تو بہت بڑی حقیقت ہے. آپ نے بہت سارے موقع پر دیکھا ہوگا، دعوتوں میں کہیں جاتے ہیں، بہت سارے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو دو ہاتھوں سے محروم ہوتے ہیں، دونوں ہاتھ نہیں ہوتے. کبھی آدمی سوچتا ہے کہ اللہ نے مجھے دونوں ہاتھ دیے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ بلد میں فرمایا وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ. وَلِسَان، ہم نے انسان کو زبان دی. کتنے ایسے ہیں جو بات نہیں کر سکتے، اپنی معافی ضمیر ادا نہیں کر سکتے. وَشَفَتَيْنِ، ہم نے دو ہونٹ دیے. ہم میں سے کتنے ہیں جو ہاتھوں سے محروم ہیں. آدمی سوچتا ہے یہ اپنی ضروریات کیسے پوری کرتا ہوں. سارے لوگ دعوت میں بیٹھے ہوئے ہیں، عجیب عجیب چیزیں سامنے ہیں، لیکن ہاتھ نہیں ہے کہ اسے اٹھا کر کھا سکے. اور کتنے ایسے ہیں نوالوں سے کھاتے ہیں، بہت سارے ایسے ہیں جو پائپ کے ذریعے انہیں کھلایا جاتا ہے. آدمی شکرانے نعمت کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کا احساس کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی بڑی نعمتوں میں ہمیں رکھا ہے. اللہ تعالیٰ ان تمام نعمتوں کا بدلہ، ہمیں نعمتوں کا شکرانہ اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں ادا کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو ہرگز گن نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ نے کیا کیا نعمتیں دی ہیں اگر اسے تم گننا چاہو. لیکن دوستو، عزیزو، میری ماں اور بہنوں، سوال یہ ہے کہ انسان کو راحت کب ملتی ہے، انسان کو آرام کب ملتا ہے. ہم اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سوچیں کہ کیا ہم مطمئن ہیں، اب اپنی زندگی سے مطمئن ہیں، ہم آرام میں ہیں. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کہا کہ انسان کو سکھ اور چین اس وقت ملے گا جب اس کا پہلا قدم جنت میں پڑے گا.
جنت میں پہلا قدم وہ ڈالے گا تو اب اسے سکون ملے گا. اسی لیے حدیث شریف میں ہمارے اور آپ کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی رحمتیں اور برکتیں آپ پر نازل ہوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یؤتا, قیامت کے دن ایک آدمی لایا جائے گا بہت مالدار, دنیا میں بہت عیش کیا, کبھی اس نے یعنی پریشانی نہیں دیکھی, بالکل عالیشان زندگی, یعنی قدم نیچے رکھو تو سو نوکر, یعنی آرام کرو تو سو نوکر, یعنی کوئی پریشانی اس نے نہیں دیکھی. ولکن من اہل النار, لیکن وہ دوزخیوں میں سے ہوگا. اللہ تعالیٰ اسے ایک مرتبہ جہنم میں ڈبکی لگا کر نکالیں گے, ایک مرتبہ ایسے جہنم میں ڈبو کر نکالیں گے, اس سے پوچھیں گے کہ تم نے کبھی سکھ چین دیکھا ہے؟ کہا کہ سکھ چین کیا ہوتا ہے؟ وہ پوچھے گا دنیا کی ساری زندگی سکھ چین میں گزارا, ایک مرتبہ جہنم میں ڈبکی لگانے کے بعد وہ کہے گا کہ سکھ اور چین کیا ہوتا ہے میں نہیں جانتا. صرف جہنم کی ایک ڈبکی نے, ایک ڈبوئے جانے نے دنیا کی ساری راحتیں اس سے بھلا دی. پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اور ایک آدمی لایا جائے گا زندگی بھر پریشانیاں, خرص, مصیبتیں, بیماریاں اور ہمیشہ توبدینی پریشانی. اللہ تعالیٰ وہ نیک ہوگا, جنتی ہوگا, اور ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ اسے جنت میں ڈبو کر نکالیں گے, پوچھیں گے کہ کبھی تم نے بوسن قط, کیا تم نے کبھی کوئی پریشانی دیکھی؟ وہ کہے گا کہ اللہ پریشانی کیا ہوتی, میری زندگی میں کبھی کوئی پریشانی نہیں آئی. تو دوستو عزیزو, دنیا کی راحت راحت نہیں ہے, دنیا کی تکلیف تکلیف نہیں ہے, دنیا اور راحت, اصل راحت تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے. دنیا میں بھلے آدمی کتنی کوشش کرے, کہتا ہے کہ میں نے چاہا تھا کہ میری بیوی ایسے ہوگی, اتنی اطاعت گزار ہوگی, اتنی حسین ہوگی, لیکن کبھی سوچتا ہے کہ میں نے جیسے چاہا مجھے وہ بیوی نہیں ملی. کبھی بچوں کے تعلق سے کہتا ہے کہ میں سوچتا تھا کہ میرے بیٹے بڑے نیک ہوں گے, اطاعت گزار ہوں گے, فرما بردار ہوں گے, لیکن میری سوچ کے مطابق میرے بیٹے مجھے نہیں ملے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر آپ نیک ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی خواہش کے مطابق دیں گے. کہاں دیں گے؟ جنت میں دیں گے. اسی جنت کی تگدو آدمی کرتا ہے, کوشش کرتا ہے. یہ مبارک راتیں, یہ مبارک دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا کیے ہیں کہ آدمی جنت حاصل کرنے کی کوشش کرے. جنت جس کے بارے میں کہا ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر, کہا کہ جنت ایسی ہے جس کے بارے میں کسی کانوں نہ سننا اور نہ کسی آنکھوں نے دیکھا, نہ کسی کے دل میں خیالات پیدا ہوئے کہ چلو جنت کیسے ہوگی. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ, ہم جنتیوں کی, جب نیک لوگوں کے لیے, متقیوں کے لیے جنت کو سجاتے ہیں. روزانہ جنت سجائی جاتی ہے کہ نیک لوگ اس میں داخل ہوں گے. تو عزیز و دوستو, یہ مبارک راتیں ہیں جن میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاگا کرتے تھے اور لیلۃ القدر کو تلاشتے تھے. ہم سوچیں کہ کیا ہمیں لیلۃ القدر مل گئی؟ اگر نہیں ملی ہے تو بقیہ راتوں میں ہم جاگنے کی کوشش کریں. لیکن جاگنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم سارے یہاں بیٹھے ہیں, کچھ دیر بیٹھ کر سنتے ہیں, پھر چلے جاتے ہیں. آپ کا اللہ مالک ہے, آپ جا کر کیا کرتے ہیں وہ آپ کا اللہ بہتر جانتا ہے. تو آدمی کوشش کرے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جاگا, ہم جاگنے کی کوشش کریں, اور جاگنے کی کوشش کریں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں جتنا جاگ سکتے ہیں. تو کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی فضیلت میں پوری سورت نازل فرما دی, جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اور بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر, ہم نے اس کو لیلۃ القدر میں اتارا. کس کو؟ قرآن کو. قرآن کو ہم نے لیلۃ القدر میں اتارا. لیلۃ القدر وہ رات جس میں قرآن نازل کیا گیا, قرآن جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے ذریعے آپ جہاد کیجیے, مجاہدہ کیجیے. اور کبھی کہا کہ آپ لوگ قرآن کے تعلق سے پوچھے جائیں گے,
کہ قرآن کا آپ نے کتنا حق ادا کیا. دوستو عزیزو, جتنے ہم یہاں بیٹھے ہیں, جتنے ہم ہماری آواز سن رہے ہیں, ہر شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جواب دینا پڑے گا کہ قرآن کا اس نے کتنا حق ادا کیا. حق ادا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کو ہم نے کتنا پڑھا, قرآن کی تعلیمات کی کتنی نشر و اشاعت کی, قرآن کو کتنا پھیلایا, قرآن کی آیتوں پر کتنا عمل کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ اس ان باتوں کے تعلق سے آپ کو اور مجھے پوچھیں, اللہ کے پاس ہمیں جواب دینا پڑے گا. اسی پیغام کو لے کر صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے اپنی جانیں اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دی. کیا بات تھی؟ ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو مرتبہ ان کو کہتے ہیں کہ تم جنتی. دو مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آیت نازل ہوئی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی. ثابت ابن قیس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں. اب ان کی آواز ایسی تھی کہ وہ بولتے تھے تو ایسے لگتا تھا کہ لڑ رہے ہیں. بہت سارے لوگوں کی آواز ایسی ہوتی ہے, ان کی بات ہی ایسی ہوتی ہے کہ سامنے والا سمجھتا ہے کہ مجھ سے جھگڑ رہا ہے. یہ آیتیں جب نازل ہوئی تو ثابت ابن قیس گھر میں بند ہو گئے, اللہ کے رسول کے پاس آنا چھوڑ دیا. اللہ کے رسول نے معلوم کروایا کہ بھئی کیا بات ہے کہ ثابت ابن قیس نظر نہیں آتے ہیں, تو کہا کہ اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ نے آیتیں نازل کر دی ہیں, لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ لوگ اپنی آواز کو ان کی آواز سے بلند مت کیجیے. اللہ کے رسول کے سامنے تمہاری آوازیں بلند نہ ہوں. دوستو عزیزو, میری ماں اور بہنوں, یہ چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی ہے, بعد میں بھی. ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جن کو حدیثیں سنائی جاتی ہیں کہ دیکھیے صحیح بخاری, صحیح مسلم, صحیح ستہ کی حدیثیں ہیں جس میں نماز پڑھنے کا طریقہ ایسے ہے, جس میں روزہ رکھنے کا طریقہ ایسے ہے, تدفین کا طریقہ ایسے ہے, لیکن ماننے کو تیار نہیں. کہتے ہیں کہ نہیں, ہمارے باپ دادا نے ایسا کیا, ہم ایسے کرتے ہیں. بس بہے جا رہے ہیں اپنے ان رسوم و رواج میں, اپنے فرسودہ خیالات میں بہے جا رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کا کسی کو خیال نہیں. کہتا ہے کہ نہیں, ہمارے باپ نے ایسا کیا, ہمارے دادا نے ایسا کیا, ہم ایسے ہی کہیں. اِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَىٰ أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ, ہمارے باپ دادا ایسے کرتے تھے, ہم ایسے ہی جاتے ہیں. اللہ کے بندو, ہم آنکھیں کھولیں. دنیا کہاں سے کہاں چلے گئی. جو لوگ نو مسلم ہیں وہ لوگ تحقیق کرتے ہیں, دین کے متلاشی ہیں, صحیح حق تلاش کرتے ہیں, حق پر چلتے ہیں. ابھی بھی ہم انہی فرسودہ خیالات میں مگن ہیں, انہی رسم و رواج میں مگن ہیں, انہی رسم و رواج کے مطابق چل رہے ہیں. کہتے ہیں کہ یہ دین سچا ہے نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو اس دین پر نہیں چھوڑا تھا, بالکل لیلہا کنہارہا, ایسے دین پر چھوڑا تھا جس کی رات بھی دن کی طرح چمکدار اور روشن تھی. وہاں فرسودہ خیالات نہیں تھے اور رسوم و رواج نہیں تھے. اس ملک میں بستے ہوئے ہم نے بہت ساری چیزیں ان لوگوں سے لے لی. یہاں ہندو بستے ہیں, ہم نے ان کے ساتھ ایسے ان کی زندگیوں کی بہت ساری چیزیں ہماری زندگیوں میں اتر چکی ہیں. دوستو عزیزو, تفصیل میں جانے کا وقت نہیں ہے, بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بہت ہم آنکھیں کھولیں اور اللہ تعالیٰ نے جیسے کہا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, جب حدیث آ جاتی ہے تو حدیث کو مان لیں. ائمہ نے کہا, امام شافعی رحمہ اللہ, امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ, امام مالک رحمہ اللہ, امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ, ان کے علاوہ بہت سارے ائمہ ہیں جو سنت کا بڑا احترام کرتے تھے. امام مالک رحمہ اللہ مسجد نبوی میں درس دیتے تھے, حدیث پڑھانے سے پہلے اچھی طرح غسل کر لیتے, خوشبو لگا لیتے اور حدیث پڑھانے کے لیے آتے کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھا رہا ہوں.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنا رہا ہوں. اللہ اتنا حدیث کا احترام کرتے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے کہا کہ جب حدیث آ جائے تو میری بات کا اعتبار چھوڑ دو, میری بات کا کوئی اعتبار نہ کرو, حدیث کو مقدم کرو, کہ اس لیے کہ وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہیں. کتنی ایسی ہیں, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی, لوگوں نے کہا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی سے لوگوں نے کہا اجی تمہارے شوہر اتنے سخت کہ اتنے غیرت مند, تم مسجد آ کر نماز پڑھتی ہو, گھر میں نماز نہیں پڑھتی, کیا کبھی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمہارے شوہر نے تم کو نہیں روکا؟ تو بیوی نے کہا اگر ان کو ہمت ہے تو مجھے روک کے دیکھے. کہا کہ میرے شوہر عمر کو اگر ہمت ہے تو مجھے روکے کہ مسجد میں نہ ہو. کہا کہ کیوں نہیں روکیں گے؟ اس لیے نہیں روکیں گے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. اب حدیث کے خلاف بولنے کی ہمت حضرت عمر کو کہاں سے؟ کہا لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ, اللہ کی بندیوں کو مسجد سے مت روکو, اللہ کے رسول کی حکم ہے. اور عمر کے دل میں یہ ہمت نہیں کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اپنی بیوی کو منع کرے کہ دیکھو جی مسجد نہیں جانا. وہ زمانے میں جب گلیاں اندھیری تھی, فجر کی نماز جلد پڑھتی تھی, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی مسجد میں آ کر فجر کی نماز پڑھتی تھی اندھیرے میں. آج جب اتنی روشنی ہے, ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جن کو ہمت نہیں کہ کبھی محترمہ سے کہیں اجی چلیے ذرا مسجد جا کے نماز پڑھتے, ہمت ہے نہیں. ہمت وہ کہیں گی اجی جاؤ جی آپ جو پڑھے پڑھے بس ہے, ہم کو پڑھانے چلے. آدمی کوشش کرے وہ مسجد آئے گی, اللہ تعالیٰ کی بندی مسجد میں بیٹھے گی اور دوسروں لوگوں کو دیکھے گی اور دعاؤں میں شریک ہوگی, درود سنے گی, تو ایک اچھا جنتی گھر بن جائے گا. ہاں اگر کوئی عذر ہے, بچے چھوٹے ہیں, معذور ہے, یا کوئی اور بات ہے تو اس کے لیے بہتر ہے, ویسے عورت کے لیے بہتر ہے کہ وہ اپنے گھر میں نماز پڑھے. لیکن حالات کے پیش نظر جہاں عورت کو ہم بالکل نادان بنا کر رکھ رہے ہیں, اسے مواقع نہیں ہیں وہ دین کا علم حاصل کرے, تو بہتر ہے کہ وہ دروس میں شریک رہے, مسجد میں نماز پڑھے, تاکہ جماعت کی برکت اسے ملے. تو دوستو عزیزو ہم کہتے ہیں کہ ثابت بن قیس نے اس آیت سے استدلال کیا ہے اللہ کے رسول. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول کی بات سے اپنی بات مت بڑھاؤ, میری آواز ذرا بڑی ہے تو میں سوچ رہا ہوں کہ شاید یہ آیت اللہ نے میرے بارے میں نازل کی. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نہیں. ہوا یہ تھا کہ کچھ لوگ آئے تھے اللہ کے وسلم کے گھر کے باہر کھڑے ہو کر آواز لگانے لگے ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون, اللہ نے کہا کہ جو لوگ باہر کھڑ کر آواز لگا رہے کہتے او محمد باہر آؤ, ایسے انہوں نے آواز لگایا صلی اللہ علیہ وسلم, تو اللہ تعالیٰ کو بڑا برا لگا. کچھ لوگ ایسے تھے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ولیمے کی دعوت دی, آئے لوگ کھائے گئے, لیکن کچھ لوگ ایسے تھے کھانے کے بعد باتیں کرتے بیٹھ گئے اللہ کے رسول کے گھر میں. اب باتیں چل نہیں. اللہ کے رسول بڑے شرمندہ, بول نہیں سکتے کہ بھی باتیں ختم کرو, میرا گھر خالی کرو. اللہ کے رسول بول نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ کو یہ بات بڑی بری لگی, کہا کہ اے مومنو جب کام ہو جائے تو وہاں سے چلے جاؤ. اللہ کے رسول کو بڑی بات بری, کہا ان الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات, آدمی مومنوں کو تکلیف نہ دے. ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کا شعور کم ہوتا ہے, سمجھ نہیں پاتے کہ سامنے والا کیا سمجھے گا, نماز میں بازو ٹھہرتے ہیں, آپ ڈکار لے رہے ہیں, پیٹ کی پوری بدبو منہ سے آ رہی ہے, ارے نماز میں ہیں, بازو والا بدبو محسوس کرے گا. آدمی کوشش کرے دبانے کی, اگر معذور ہے تو بات الگ ہے. ایسے کچھ ایسی حرکتیں کرتے ہیں کہ عقل بھی حیران رہ جاتی ہے کہ انسان بھی مومن بھی جو نماز میں ایسا کر سکتا ہے, نماز میں ایسی حالتیں کر سکتا ہے. تو دوستو عزیزو یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, یہ صحابہ تھے جو اللہ کے رسول کا اتنا احترام کرتے تھے, قرآن مجید کی آیتوں کو سمجھتے تھے. ام شریک رضی اللہ عنہا عورت ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول نے مجھے کہا کہ تم شہید ہوگی. اللہ کے رسول کی یہ بات سچی تھی. اب وہ انتظار کرنے لگی کہ میں کب شہید ہوں گی. اللہ کے رسول دنیا سے چلے گئے,
اللہ کے رسول ہم جب تک زندہ تھے بار بار ان کے گھر جاتے تھے، بیٹھتے تھے، اللہ کے رسول سے بڑی عمر کی تھی، اللہ کے رسول کے انتقال کے بعد، دنیا سے چلے جانے کے بعد حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں جاتے تھے، بیٹھتے تھے، اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا، یہ شہید نہیں ہوئی۔ لیکن بات سچی ہے، یقین ہے کہ میرے پیارے نبی نے کہا کہ میں شہیدہ ہوں تو میں ضرور شہید ہوں گی، لیکن زمانہ گزر گیا، اللہ کے نبی دنیا سے رحلت فرما گئے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا سے رحلت فرما گئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا، تو ان کے پاس دو نوکر تھے، ایک مرد اور ایک لونڈی عورت، جن کو انہوں نے کہہ رکھا تھا کہ میرے مرنے کے بعد تم دونوں آزاد، تم دونوں آزاد۔ اب ان دونوں نے سوچا کہ چلو ایسا کریں، وقت سے پہلے ہم آزاد ہو جائیں۔ رات میں سو رہی تھی، اچانک انہوں نے ان کو قتل کر دیا، قتل کر دیا۔ صبح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، گئے جیسے ان کی عادت تھی، کہا کہ بہن آواز نہیں آ رہی، دیکھا کہ ایک طرف چادر میں لپٹی پڑی ہیں اور مقتول ہیں، قتل کی گئی ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ممبر پر چڑھے، کہا کہ کون ہے یہ قاتل، ان کو تلاش کرو، لاؤ۔ اور ان کو لایا گیا، یہ مدینے کے پہلے قاتلین تھے، ان دونوں کو لایا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ یہ قتل تم لوگوں نے کیا؟ کہا کہ ہاں ہم دونوں نے کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں کو قتل کروایا اور پھانسی پر چڑھایا۔ اول مقتولین، یعنی یہ پہلے لوگ تھے جو، یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں انہوں نے ایک مسلمان کو قتل کیا تھا، جس کی وجہ ان کو قتل بھی کیا گیا، پھانسی پر بھی چڑھایا گیا۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کی تصدیق ہو گئی کہ وہ شہیدہ۔ دوستو عزیزو، اس کے علاوہ بہت ساری باتیں آتی ہیں، جیسے وہ ایک اندھے صحابی تھے، اندھے صحابی تھے، اللہ کے رسول سے بڑی محبت کرتے تھے، لیکن جو بیوی تھی وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ گالیاں دیتی، لیکن وہ بیوی سے بڑی محبت کرتے تھے، وہ اندھے صحابی، لیکن ایک بار دیکھا، دو مرتبہ منع کیا، تیسری مرتبہ، لیکن وہ ماننے کو تیار نہیں۔ ایک مرتبہ سو رہی تھی بیچاری، کیا کریں سمجھ میں نہیں آیا، سیدھے وہ جس سے کدال ہے وہ لایا، سیدھے دیکھا کہ پیٹ کہاں ہے، پیٹ پر رکھا، اس پر بیٹھ گئے، اس پر بیٹھ گئے۔ اب اس بیچاری کیا ہوگی، وہ تو اللہ کے رسول کو گالیاں دیتی تھی، الیعاذ باللہ، جو کفر ہے، جس سے آدمی کافر ہو جاتا ہے، اللہ کے رسول کی محبت نہ ہو تو پھر آدمی کا ایمان بیکار ہے۔ اور پھر یہ خاموشی سے چلے گئے اندھے صاحب، کسی کو شک نہیں آیا کہ بھئی اس کا قاتل کون ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ تھا، بلایا گیا، پوچھا گیا کہ بھئی یہ کون ہے، تو کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بات انہوں نے بات بتائی کہ چونکہ اللہ کے، انہوں نے کہا کہ چونکہ اللہ کے رسول کو یہ گالیاں دیتی ہے، اقرار کیا گیا، تو یہ خون حدر مانا گیا، اس خون پر کوئی مواخذہ نہیں کیا گیا۔ دوستو عزیزو، بات کہنے کی ہے کہ آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سب سے بڑا ایمان ہے، جیسے ان صحابہ اکرام نے محبت کیا، جیسے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بات آ جاتی ہے تو آنکھ بند کر کے اسے مان لے، اپنے خیالات کو، رسم و رواج کو چھوڑ دے، جیسے صحابہ اکرام نے کیا اور اس کے بعد کے لوگوں نے کیا۔ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ رات جو بڑی ہی مقدس ہے، جس میں ہم جنت تلاش کرتے ہیں، اور جس میں ہم اللہ لیلۃ القدر تلاش کرتے ہیں، جس کے بارے میں کہا گیا وما ادراک ما لیلۃ القدر، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ہزار مہینوں کی عبادت سے بڑھ کر ہے۔ ایک آدمی 80 سال جیتا ہے، اس سے لمبی عمر جیتا ہے، حالانکہ ہماری عمریں جو بتائی گئی ما بین 60 الى 70، اس امت کے لوگ 60 سے 70 سال کے بیچ میں جی لیتے ہیں۔ اگر ہم میں سے کوئی خوش نصیب ایسا ہو جس کو لیلۃ القدر مل جائے تو اس کی کیا کہیے، اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی دولت اللہ تعالیٰ نے اسے دے دی۔ علماء کرام نے حدیثوں میں، محدثین نے حدیثوں میں جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں، بتایا گیا وما ادراک ما لیلۃ القدر، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، تنزل الملائکۃ والروح، اس رات میں اللہ تعالیٰ کے مقدس فرشتے آسمان پر سے آتے ہیں، جبرائیل امین کی معیت میں آتے ہیں،
بإذن ربهم من كل امر سلام، اور سلامتی کا پروانہ لے کر آتے ہیں اور سر زمین پر بالکل امن امان کی فضا ہموار ہو جاتی ہے۔ تو دوستو عزیزو، یہ ساری فضیلتیں ہم سن چکے ہیں، لیکن چونکہ میں نے اس درس میں یہ اس بات کا ارادہ کیا کہ چونکہ قیامت کی بہت ساری نشانیاں ہم سن چکے ہیں اور آخری نشانی کے بعد بس یہ باقی رہ جاتا ہے کہ لوگ میدان محشر کی طرف جمع ہوتے ہیں، میدان محشر کی طرف جمع ہوتے ہیں، تو کہا کہ حالت کیا ہے، العرق یکاد یغرق الناس، سارے لوگ پسینے میں شرابور ہیں، سارے لوگ پسینے میں شرابور ہیں، موقع ہے کہ کہیں وہ پسینے میں ڈوب نہ جائیں، سارے لوگ پسینے میں ڈوب نہ جائیں۔ ایسی حالت میں جہنم کو لایا جاتا ہے، جیسے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ذکر کیا، کلا بل تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین وتأکلون التراث اکلا لما وتحبون المال حبا جما کلا اذا دکت الارض دکا دکا، ہرگز نہیں، جب زمین ریزہ ریزہ کر دی جائے گی، یہ زمین جس پر ہم بیٹھتے ہیں، سنتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا حکم مانتے ہیں، زمین بالکل ٹکڑے ٹکڑے کر دی جائے گی۔ وجی ارب کلا اذا دکت الارض دکا دکا وجا ربک والملک صفا صفا، اور تمہارا رب آئے گا اور سارے فرشتے صف بنا کر ٹھہریں گے، وجا ربک والملک صفا صفا، اور پھر حالت یہ ہوگی، وجی یومئذ بجہنم، اس دن جہنم کو اللہ تعالیٰ لائیں گے، وجی یومئذ بجہنم، اور جہنم جب لائی جائے گی تو کہا کہ اس کی سانسوں کی آواز آئے گی، وہ چیخ پکار رہی ہوگی، اور اسے فرشتے پکڑ کر لائیں گے، کتنے نکیلے ہوں گے، اسے کہا کہ ون احوال، کہا کہ کل زما سبعون الف زما، جہنم جب لائی جائے گی تو 70,000 نکیلے اس کی ہوں گی، نکیل جانتے ہیں گھوڑے کے منہ میں جو نکیل ہوتی ہے، ویسے جہنم کو لایا جائے گا، 70,000 نکیلے اس کی ہوں گی، اور ہر نکیل پر 70,000 فرشتے ہوں گے جو اسے پکڑ کر خاگو کر کے لائیں گے، اور تکاد تمیز من الغیظ، اور جہنم اتنے غصے میں ہیں کہ ایسا لگ رہا ہے کہ وہ غصے میں پھٹی جا رہی ہے، جیسے کہا فَإِذَا مَا رَأَتْ جَهَنَّمَ الْخَرَائِقَ، جہنم جب سارے لوگوں کو دیکھے گی تو اس کا غصہ اور بڑھ جائے گا، اور سارے لوگ گھٹنوں کے بل بیٹھ جائیں گے، اور جب جہنم کو جب دیکھیں گے تو ساروں کی زبان پر ایک ہی بات ہوگی، اللہم سلم اللہم سلم، اے اللہ یہ جہنم جس کو ہم نے دیکھ لیا، یا اللہ ہم کو سلامتی دے دے، اس جہنم سے ہم کو بچا دے، اس لیے کہ جہنم انہوں نے دیکھ لی، سارے انبیاء کی ایک ہی بات، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اب جیسے آپ نے حدیث الشفاء میں سنا، جہنم دیکھ لیا، فرشتے دیکھ لی، سارے لوگ بھاگ رہے ہیں، ادھر جا رہے ہیں، ادھر جا رہے ہیں، کہ بھئی ہماری سفارش کر دیجئے اللہ تعالیٰ کے پاس، تو لمبی حدیث ہے جو آپ نے حدیث الشفاء میں دیکھا، لیکن کہتے ہیں آخر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیں گے تو اللہ کے رسول فرمائیں گے، انا لہا انا لہا، آؤ میرے پاس آؤ، میں تمہارے لیے اللہ تعالیٰ سے سفارش کروں گا، اللہ کے نبی کیا کریں گے، وَيَخِرُّ سَاجِدًا تَحْتَ عَرْشَ الرَّحْمَانِ جَلَّ جَلَالًا۔ ہم نے کہا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی تھی کہ اللہ کی نزدیکی چاہتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ سجدے کریں، کیوں سجدہ ہی کریں، رکو کیوں نہ کریں، تو اس کا سبب انہوں نے بتایا کہ سب سے زیادہ گناہ سر سے ہوتے ہیں، تو یہ سر اللہ کے بارگاہ میں جھکایا جائے، گڑگڑایا جائے، اللہ تعالیٰ سے رویا جائے، پناہ اس لیے سلف کے بارے میں آتا ہے کہ وہ سجدہ کر کے اٹھتے، سفیان طوری رحمہ اللہ ان کے بارے میں آیا کہ انہوں نے مغرب سے عشاء تک کا سجدہ کیا، اتنا لمبا سجدہ، کیا مانگا ہوگا، اللہ تعالیٰ سے کتنا گڑگڑایا ہوگا، انہوں نے مغرب سے عشاء تک کا سجدہ انہوں نے کیا، اور کتنے سلف ایسے تھے وہ سجدہ کرتے تھے تو زمین بھیگ جاتی تھی، ان کو رونا کیوں آتا تھا،
وہ اللہ تعالیٰ کی عظمت کو جانتے تھے، اللہ تعالیٰ کی جہنم کو پہچانتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں اللہ کے عرش کے نیچے سجدے میں پڑ جاؤں گا، وَيَتْنِي عَلَى اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى بِمَحَامِدِ لَمْ يَفْتَحِ اللَّهُ بِهِ عَلَى أَحَدٍ مِّن قَبْلِ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے دل میں ایسے ایسے اللہ تعالیٰ کی تعریف ڈالیں گے، ایسی ایسی میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کروں گا، اس سے پہلے میں نے کبھی کوئی تعریف نہیں کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں اپنی زندگی میں کتنی تعریفیں کی ہوں گی، لیکن کہتے ہیں کہ جب میں عرش کے نیچے سجدہ کروں گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کروں گا، فَيُنَادَى عَلَيْهَا رَبُّ، اللہ تعالیٰ آواز دیں گے، یا محمد ارفع راسک، اے محمد اپنا سر اٹھائیے، سر توتا پوچھیے کیا پوچھنا چاہتے ہیں، وشفا تشفا، اور آپ کی سفارش ہم قبول کریں گے، تو میں کہوں گا یا امتی امتی امتی، میں کہوں گا کہ اللہ میری امت جو پریشان ہے، میری امت جو پریشان ہے، یا اللہ میری امت پریشان ہے، اس کا حساب و کتاب دیا جائے۔ تو کہتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کہیں گے تو سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ آئیں گے، جس کو اللہ تعالیٰ نے کہا وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا، اللہ تبارک و تعالیٰ آئیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا آنا کیسے ہوگا؟ جیسے قرآن مجید نے اس کا نقشہ کھینچا تو کہا يَوْمَئِذٍ يَتَّبِعُونَ الدَّاعِيَ لَا عِوَجَ لَهُ وَخَشِعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ، اتنے لوگوں نے جہاں سارے لوگ کھڑے ہوں گے، وَخَشِعَتِ الْأَصْوَاتُ، سارے لوگوں کی آوازیں بند ہو جائیں، کس کے لیے؟ لِلرَّحْمَنِ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے۔ آپ کبھی کورٹ گئے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نہ لے جائے، لیکن ہم نصیحت کے لیے کہتے ہیں، کورٹ میں ہم دیکھتے ہیں معمولی دو ٹکے کا جج آتا ہے تو سارے لائر ادب سے ٹھہر جاتے ہیں، ادب سے ٹھہر جاتے ہیں، اور اگر جج بیٹھا ہو، اب اگر لائر آ رہا ہو، وکیل آ رہا ہو، تو وہ جھک کے ایسے آتا ہے، جھک کے آتا ہے جیسے کسی بڑے بادشاہ کے دربار میں آ رہا ہے۔ معمولی اس انسان کی جسے جا ہاتھ ڈالو غلاظت نکلتی ہے، کان میں ہاتھ ڈالو میل نکلتا ہے، ناک میں ہاتھ ڈالو میل نکلتا ہے، اس انسان کی حالت ہے۔ تو اس کو جس نے پیدا کیا، احکم الحاکمین، اس اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدر و منزلت کیا ہو؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا وَخَشِعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ، سارے لوگ خاموش، آوازیں بند۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسَا، صرف آہیں سنائی دیں گی، سانس لینے کی آواز سنائی دے گی۔ کتنے لوگ ہیں؟ دو، چار، پانچ، نہیں، آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک پیدا ہونے والے ساری مخلوق کھڑی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے حشر کا میدان ہے، لیکن کسی کی آواز نہیں آ رہی۔ قرآن کہتا ہے فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسَا، صرف سانسوں کی چلنے کی آواز آ رہی ہے۔ پھر کیا ہوگا؟ يَوْمَئِذِ اللَّا تَنْفَعُ الشَّفَاعَ، آج کوئی کسی کی سفارش فائدہ نہیں دے گی، نفع نہیں دے گی، إِلَّا مَنْ أَذِنَ لَهُ الرَّحْمَنُ، مگر جس کی اجازت اللہ تبارک و تعالیٰ دے کہ آپ ان کے لئے سفارش کر سکتے ہیں، وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا، اور اس قول پر اللہ تعالیٰ خوش ہیں، يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِهِ عِلْمًا، وَعَنَتِ الْأُجُوهُ، سارے چہرے جھک چکے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، حَيُّ الْقَيُّومُ وَقَدْ خَابَ مَنْ حَمَلَ ظُلْمًا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَيَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ وَنُزِّلَ الْمَلَائِكَةُ تَنزِيلًا، اور فرشتے آ رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلہ کرنے کے لیے پہنچ رہے ہیں، جیسے قرآن مجید کی آیتیں کہتی ہیں وَجَاءَ رَبُّكَ، تمہارا رب آ رہا ہے، اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالیٰ آ رہے ہیں، وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا، اور سارے فرشتے صف بنا کر ٹھہرے ہیں، وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ، اور جہنم کو لایا جا رہا ہے، يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ، اس دن انسان نصیحت حاصل کرے گا، زندگی بھر نہیں، اس دن اسے نصیحت حاصل ہوگی، جیسے فرعون
اس نے دعا کی تھی، اے اللہ آمنتو، اے اللہ میں ایمان لایا، موسیٰ اور ہارون کے رب پر میں بھی ایمان لے آتا ہوں. فرشتوں نے کہا اے اللہ یہ منحوس کی آواز ہے جو کبھی نہیں آئی تھی، یہ وہ منحوس ہے جو آج تجھے پکار رہا ہے، کبھی اس نے تجھے نہیں پکارا تھا، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہے. تو دوستو عزیزو، ہم بات یہ بتاتے ہیں کہ ہم میں بہت سارے مسلمان ہیں جب مصیبت آتی ہے تو گڑ گڑاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مصیبت سے پہلے عافیت کی دعا سکھلائی، اللہم انی اسألک العافیہ والمعافاہ، اے اللہ میرے بدن میں میں عافیت چاہتا ہوں. یعنی ابھی مصیبت نہیں آئی، مصیبت آنے سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کرنے کی بات کہی. اب جیسے اللہ کے رسول نے فرمایا، یا اللہ مجھے بیماریوں میں شفا دے، کوئی بیماری پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں تھی. اور کہا کہ جیسے مصیبتوں میں آدمی یہ کوشش کرے کہ مصیبت آنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑائے. ہم میں سے کتنے ایسے ہیں، بچہ بیمار ہوتا ہے تو اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں. آپ اور ہم یہ کریں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ میرے مال و دولت میں، میرے بچوں میں، میری زندگی میں کوئی مصیبت نہ ہو، اور یقین ہو، پکا یقین ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت کا یقین ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کا یقین ہو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر کامل بھروسہ ہو. آپ کو معلوم ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہوں کو خطوط لکھی، بادشاہوں کو جو خطوط لکھے، ان خطوط میں سے قیصر کو خط لکھا، جو رومن امپائر تھا، بہت بڑا بادشاہ، اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خط لکھے. دہیا الکلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں، ان صحابی کے ہاتھ میں وہ خط دیا کہ لے جاؤ اس خط کو اس بادشاہ کے دربار میں پہنچا دو. وہ بادشاہ فلسطین سے لے کر شام آیا ہوا تھا اور وہ خط اس کے پاس پہنچا، تو اس میں خط میں لکھا کیا تھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی اتنی طاقت نہیں آئی تھی، مکہ فتح نہیں ہوا تھا، ابھی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کمزوری میں تھے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ پر اتنا کامل یقین تھا، خط لکھا کہ کہا کہ یہ خط اللہ کے رسول محمد کی طرف سے ہے، تمہاری طرف لکھا جا رہا ہے، اسلم، اسلام لاؤ بچ جاؤ گے، اگر تم اسلام نہیں لاؤ گے تو تمہارا بھی گناہ تمہارے سر پر، تمہارے سارے غریب کسانوں کا گناہ تمہارے سر پر ہوگا. اتنی بڑی وارننگ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس بادشاہ کو دی، جس کے پاس اتنے ممالک تھے، اتنی طاقت تھی، قوت تھی. بادشاہ خط پڑھ کر بڑا فکر مند ہوا، لیکن جیسے روایتیں آتی ہیں کہ اس نے کہا کہ ایسا کرو، ایک مسلمان کو تلاشو جو مکے کا ہو. لوگ ڈھونڈے ڈھونڈے ابو سفیان کو لائے، کہا کہ یہ مکے کا آدمی ہے. اس بادشاہ نے کہا کہ تم بیٹھو، کچھ سوالات میں کرتا ہوں. ان کے پیچھے ان کے لوگوں کو بٹھا دیا کہ اگر یہ غلط بولے تو مجھے بتا. بل بولا کہ دیکھو وہ جو محمد تمہارے ہاں نبوت کا دعویٰ کرتا ہے وہ کیسا آدمی ہے. تو اب ابو سفیان کو موقع مل گیا، اس نے کہا ساحر کذاب، کہا کہ ارے وہ تو بڑا جادوگر ہے، جھوٹا ہے. بادشاہ نے کہا، قیصر نے کہا کہ میں نے تمہیں اس کی برائی بیان کرنے کے لیے نہیں بلایا، میں تم سے سوالات کروں گا، میں جو سوالات کروں گا اس کا جواب تم دینا. کہا کہ اس سے پہلے اس کے خاندان میں کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے؟ کہا کہ نہیں. اس کے خاندان میں کوئی بادشاہ ہوا ہے؟ کہا کہ نہیں. اس کا دین کیسے ہے؟ تو کہا کہ روز روز اس کے ہاتھ پر لوگ مسلمان ہوتے ہیں. کون لوگ مسلمان ہوتے ہیں؟ تو کہا کہ غریب لوگ مسلمان ہوتے ہیں، کوئی بڑائی ہے، کوئی ٹیلر ہے، کوئی حداد ہے، لوہے کا کام کرنے والا ہے، کوئی دھوبی ہے، یہ سارے لوگ مسلمان ہوتے ہیں، مالدار بھی مسلمان ہوتے ہیں. ابو سفیان نے کہا کہ قسم خدا کی اگر میں جھوٹ بولنا ہوتا تو اس دن بولتا، لیکن مجھے عیب سا لگا کہ کہیں لوگ مجھے بعد میں تانا نہ دیں کہ میں نے محمد پر جھوٹ بولا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، ابھی وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے. دوستو عزیزو، بات یہ ہے کہ آپ ہم دعا کرتے ہیں، دعا کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ پر کامل یقین رکھیں کہ میری یہ دعا قبول ہو رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ میری آواز کو سن رہے ہیں. کتنے ایسے ہیں، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ کوفے میں گورنر تھے، تو کہتے ہیں کہ ان کے زمانے میں ایک بستی میں آگ لگ گئی، ساری جھوپڑیاں جل گئیں، گھر جل گئے، مکانات جلے، لیکن ایک مکان دیکھا بالکل صحیح سالم. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بھئی یہ کس کا مکان ہے؟
تو کہا کہ میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی ہے، اللہ تعالیٰ سے میں نے گڑ گڑا کر دعا کی ہے کہ اللہ قسم ہے کہ میرا ایک گھر نہ چلے، اللہ تعالیٰ نے میرے قسم کی لاج رکھ لی، اللہ تعالیٰ نے میرے قسم کی لاج رکھ لی، جیسے انس بن نظر کی قسم کی لاج اللہ تعالیٰ نے رکھ لی۔ تو بات یہ ہے کہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہے تو آدمی کامل یقین کے ساتھ دعا کرے، بالکل سچے یقین کے ساتھ دعا کرے کہ میری دعا قبول ہو رہی ہے۔ تو دوستو عزیزو، یہ مبارک رات ہے، اس میں ہم گڑ گڑا کر دعا کریں، اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑائیں، ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری دعا کو قبول کریں گے۔ تو ہم بات کہہ رہے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی زمین، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حشر کے میدان میں آنے کی، تو کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں فَإِذَا نُفِقَ فِي الصُّورِ نَفْقَةً وَاحِدَةً وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً، کہتے ہیں کہ زمین اٹھائی جائے گی، پہاڑ اٹھائے جائیں گے، سارے کے سارے ریزہ ریزہ بنائے جائیں گے۔ فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ، اس دن قیامت آئے گی، قیامت کے واقع ہونے کا دن ہوگا۔ وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ، آسمان پھاڑ دیا جائے گا، وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ، اور پھر کہا وَالْمَلَكُ عَلَى أَرْجَائِهَا، اور فرشتے اطراف پھیل جائیں گے، جیسے کوئی بڑا آدمی آتا ہے تو پہلے چھوٹے چھوٹے اس کے لوگ آتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ جب آئیں گے تو فرشتے پھیل جائیں گے۔ وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ، تیرے رب کے عرش کو اٹھائے ہوئے کچھ فرشتے آئیں گے جس کی تعداد بتائی گئی، يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، آٹھ فرشتے ایسے ہوں گے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ ہم نے سنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عرش کے فرشتے، عرش کو اٹھانے والے فرشتے سے مجھے بات کرنے کی اجازت دی گئی، میں نے بات کیا، اس کا سر آسمانوں میں، اس کے پیر زمینوں کے اندر تھا، اتنا بڑا فرشتہ، اس کی لمبائی بتائی گئی کہ اس کے کان کی لولکی سے گردن تک کا کتنا فاصلہ ہوگا، کتنا بڑا فرشتہ ہوگا۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ فرشتے ہمارے لیے استغفار کریں گے، اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں سے کہا ہے کہ مومن بندوں کے لیے استغفار کرو، ان کی گناہوں کی معافی چاہو، اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دے دیا ہے۔ تو بعد میں کہا گیا الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَى أَفْوَاهِهِمْ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے آنے سے پہلے کیا کیا ہوگا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَى أَفْوَاهِهِمْ، ہم لوگوں کی زبانوں پر مہر لگا دیں گے، اب کوئی نہیں بولے گا، زبان بند ہوگی، وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ، ہاتھ بات کریں گے، ہاتھ بات کریں گے۔ دوستو عزیزو، ہاتھ جب دعا کے لیے اٹھتے ہیں، ہاتھ بہت بڑی چیز ہے، ہاتھ دعا کے لیے اٹھتے ہیں تو یہ ہاتھ پاک ہونی چاہیے۔ بدر کے میدان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کیا اللہم ان تہلک ہذہ العصابۃ، اے اللہ بڑی مشکل سے، جیسے آپ جانتے ہیں کہ مکے کی ساری زندگی میں، مدینے میں بڑی کوشش سے کچھ لوگ مسلمان ہوئے تھے، 317-314 صحابہ رضوان اللہ اجمعین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے میدان میں ان صحابہ کو لائے ہیں، ٹھہرا دیا اور اللہ سے کہہ دیا اللہ یہ محنت ہے، تیری توفیق ہے کہ یہ لوگ مسلمان ہیں، اسلام کا بالکل خلاصہ میں نے تیرے بارگاہ میں جنگ کے لیے تیرے راستے میں پیش کر دیا ہے، اگر یہ لوگ ہار جائیں تو پھر قیامت تک تیرا نام لینے والا زمین پر باقی نہیں رہے گا۔ بدری صحابہ تھے، ان کا اتنا بڑا مقام تھا، اور ہاتھ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ اٹھے تھے بڑے ہی پاک ہاتھ تھے، ان ہاتھوں سے کوئی گناہ نہیں ہوا تھا، وہ ہاتھ جب اٹھتے ہیں تو وہ دعا قبول ہوتی، ہم جب ہاتھ اٹھاتے ہیں، یہ ہم تو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، ان ہاتھوں سے پتہ نہیں کتنے گناہ کرتے ہیں، یہ ہاتھ جو گناہوں میں گندگیوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، اب ان ہاتھوں سے ہم اٹھا کر دعا کرتے ہیں، اللہ کا وعدہ سچا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صادق مصدوق، اللہ کا بندہ جب ہاتھ اٹھاتا ہے، گڑ گڑاتا ہے اور روتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھوں کو خالی واپس نہیں کرتے، لیکن شرط ہے کہ وہ ہاتھ نیک ہو، وہ زبان نیک ہو، وہ زبان حرام نہ کھائی ہو، اور وہ آنکھ نیک ہو، وہ آنکھ حرام نہ دیکھے ہوں، تب جا کر دعا عرش تک جاتی۔ دوستو عزیزو، میں بھی شکایت کرتا ہوں، آپ بھی شکایت کرتے ہیں کہ میں گڑ گڑا رہا ہوں، میں اللہ کے بارگاہ میں بار بار رو رہا ہوں،
لیکن پتہ نہیں ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی. اس لیے نہیں ہوتی کہ جو ہاتھ اٹھے ہیں وہ بھی گندے, جو زبان سے دعا ہو رہی وہ بھی گندی زبان, حرام خوری کی زبان, اور جو آنکھیں ہماری دیکھ رہی ہیں وہ آنکھیں ایسی ہیں جو حرام دیکھ رہی ہیں. تو تب دعا کہاں قبول؟ دعا کی قبولیت کے لیے تو شرط ہیں, لیکن وہی ہاتھ جب بدر کے میدان میں اٹھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے فرشتوں کو نازل کر دیا, آسمان سے فرشتے آ گئے. تو دوستو عزیزوں, ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی زبان اور اپنے آنکھوں اور اپنے ہاتھوں کی صفائی کریں اور حلال کمائی کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ, پیر گواہی دیں گی. ہمارے پیر کہاں کہاں جاتے تھے, ہم میں سے کتنے ایسے نوجوان ہیں ہم میں سے کہ ماشاءاللہ نیک ہیں لیکن ماں باپ کا احترام نہیں کرتے, نمازیں پڑھتے ہیں, متقی ہیں, پرہیزگار ہیں, لیکن ماں باپ کے سامنے دو چند روپیوں کی نوکری مل جاتی ہے تو پتہ نہیں اپنے آپ کو کیا سمجھ جاتے ہیں. ماں کے سامنے زور سے بات کرتے ہیں, باپ کا احترام نہیں کرتے, تو ہم نوکری والے ہو گئے. ارے نوکری والے ہوئے تو کیا ہوا, جب تک ماں زندہ ہے, ماں کسی کی زندہ ہے, آدمی بچہ ہے. جب تک میری ماں زندہ ہے میں بچہ ہوں, جب تک آپ کی ماں زندہ ہے آپ بچہ ہیں, اور بچہ ویسے ہی کرے جیسے کوئی بچہ کرتا ہے. ماں باپ کا احترام, وَحْفِظْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ماں اس حالت میں انتقال کر چکی تھی, پھر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہیں, قبر پر گئے, بیٹھے, مغفرت کی دعا کی, رونے لگے, رونے لگے. آپ کو دیکھا تو سارے صحابہ رونے لگے, کہا کہ اللہ کے رسول کیا بات ہے؟ تو کہا کہ میں نے میری ماں کے لیے مغفرت کی اجازت چاہی لیکن مجھے روک دیا گیا. مجھے روک دیا گیا کہ نہیں, لیکن مجھے کہا کہ میں یہاں آ سکتا ہوں تو میں ہی آیا ہوں. تو کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کے ساتھ جو مشرک تھے, اور وہ ادب و احترام, یا ابتی لا تعبد الشیطان, اے ابا جان شیطان کی عبادت مت کیجیے. باپ مشرک ہیں لیکن ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں اے ابا جان, اے ابو, بڑے احترام سے پکار رہے ہیں. تو دوستو عزیزو, ہم اس بات کا خیال رکھیں کہ ہم نیک ہیں, صالح ہیں, لیکن اپنے ماں باپ کا احترام کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون, ان کے پیر گواہی دیں گی جو کچھ انہوں نے اپنی زندگی میں کیا. اب سوال یہ, اول من يكلمهم الله, اللہ تبارک و تعالیٰ حشر کے میدان میں آئے ہیں, سارے لوگ خاموش ہیں, نفسا نفسی کا عالم ہے, کوئی آواز نہیں. اب اللہ تبارک و تعالیٰ بات کریں گے, جیسے حدیث میں آتا ہے ان الملک ان الجبار, اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ میں بادشاہ ہوں, میں جبار ہوں, اور کوئی دنیا میں اور کوئی اللہ تعالیٰ کے مقابل میں کوئی باقی نہیں رہے گا. تو اللہ تعالیٰ سب سے پہلے کس سے بات کریں گے؟ تو جیسے روایتوں میں کہا گیا اول من یکلمہم اللہ جل وعلا یوم القیامہ فی ھذا الموقف العصیب ھو آدم علیہ السلام, سب سے پہلے اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام سے بات کریں گے, کہیں گے جیسے صحیحین کی حدیث ہے, ابو سعید الخدری کی روایت ہے, وہ کہتے ہیں قال یقول اللہ تبارک و تعالی یا آدم, اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ اے آدم, اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کو پکاریں گے. کیوں کیوں آدم علیہ السلام کو پکاریں گے؟ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھ سے بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے جیسے قلم آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھ سے بنایا, تو آدم علیہ السلام کو پکارتے ہیں یا آدم. آدم علیہ السلام جواب دیں گے لبیک وسعدیک والخیر کلہ فی یدیک, اے اللہ لبیک میں حاضر ہوں, والخیر یا اللہ ساری بھلائی آج تیرے ہاتھ میں, تو کسی کو اچھا کر دے تو اچھا ہو جائے, تو کسی کو جہنم میں بھیج دے تو وہ جہنم ہی ہو جائے, اے اللہ ساری بھلائی تیرے ہاتھ میں ہے. آدم علیہ السلام فَيَقُولُ اللَّهُ جَلَّ وَعَلَى, اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام سے کیا کہیں گے سنیے, کہتے ہیں اخرج بعث النار, اخرج بعث النار, اے آدم جو اتنے سارے لوگ ہیں ان میں سے جہنم میں جانے کے کتنے ہیں ان کو نکالو. یہ بات اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے کہی.
آدم علیہ السلام نے دوبارہ اللہ تعالیٰ سے سوال کیا وما بعثنا، اے اللہ جہنم کا حصہ کتنا ہے میں نہیں جانتا، یا اللہ آپ بتائیے کہ اتنے سارے لوگوں میں جہنم کا حصہ کتنا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کہیں گے من کل الف تسعمائۃ وتسعین، کہا کہ ہر ہزار میں سے 999 جہنم کے لیے، ایک آدمی جنت کے لیے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، کوئی قصہ نہیں، کہانی نہیں، من گھڑت کہانی نہیں، صحیحین کی حدیث ہے، ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ایک آدمی، اس کے بعد کیا ہوگا؟ وہ کہتے ہیں فذاک حین یشیب الصغیر، اب یہ بات اللہ تعالیٰ نے کہہ دی، کہا کہ یہ وہ موقع ہے جس وقت بچہ بوڑھا ہو جائے گا، بچہ بوڑھا ہو جائے گا، فذاک حین یشیب الصغیر وتضع كل ذات حمل حملها، اور پھر حاملہ عورت کا حمل ساقط ہو جائے گا ڈر سے، دہشت سے، خوف سے کہ ارے ہزار ویسے ہیں تو ایک آدمی جنت میں جائے گا، اب وہ ایک آدمی کون ہوگا؟ کہا کہ حین یشیب الصغیر، بچہ خوف کی وجہ سے بوڑھا ہو جائے گا اور حاملہ عورت کا حمل ساقط ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اسی بات کا ذکر قرآن میں کہا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ وَتَرَى النَّاسَ، اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لوگوں کو دیکھیں گے کہ لوگ جھوم رہے ہیں، مدہوش ہیں، لوگ جھوم رہے ہیں، وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى، ایسے لگے گا کہ کچھ نشے میں ہیں، وَمَا هُمْ بِسُكَارَى، یہ نشے میں نہیں ہیں، یہ لوگ نشے میں نہیں ہیں، وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ، اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے، اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے۔ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث سنائی تو کیا ہوا؟ تو کہتے ہیں فَاشْتَدَّ ذَلِكَ عَلَى أَصْحَابِ الْحَبِيبِ، صحابہ کرام بڑے پریشان ہوئے اس حدیث کو سن کر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا ابشروا، اے میرے صحابہ خوش ہو جاؤ، فإن من یأجوج ومأجوج 999، کہا 90 یأجوج ومأجوج کے قوم میں سے 999 ہوں گے، لیکن میرے امت میں سے ایک آدمی ہوگا۔ اللہ کے رسول نے بشارتیں سنائی کہ کتنے لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے جنت میں جائیں گے، کہا والذی نفسی بیدی، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، انی لاطمع ان تکون ربع اہل الجنہ، میں خواہش کرتا ہوں، مجھے امید ہے کہ جنت کے چار حصوں میں سے ایک حصہ صرف تم ہوگی، چار حصوں میں سے ایک حصہ تمہاری تعداد ہوگی۔ تو جیسے ہم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنا تو ہم نے اللہ تعالیٰ کی تعریف کی اور اللہ اکبر کہا، نعرہ تکبیر، اللہ تعالیٰ تکبیر ہم نے بیان کی۔ پھر اللہ کے رسول وسلم نے کہا والذی نفسی بیدی انی لاطمع ان تکون ثلث اہل الجنہ، کہا کہ مجھے اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ جنت کے لوگوں میں سے جتنے لوگ ہیں اگر تین حصے بنائے جائیں تو تیسرا حصہ تم ہوگے۔ پھر صحابہ کو برجوش آیا، انہوں نے کہا اللہ اکبر، پھر ایک نعرہ لگایا۔ اللہ کے رسول نے پھر کہا والذی نفسی بیدی انی لاطمع ان تکون شطر اہل الجنہ، قسم خود مجھے اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ جنت کی آدھی تعداد تمہاری ہوگی۔ اللہ کے رسول کی امت کے لوگ آدھے، اس سے پہلے جتنے انبیاء آئے اتنے آدھے جنت میں ہوں گے۔ اور پھر اللہ کے رسول نے فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس، اور کہا کہ تم بہترین امت ہو جو لوگوں سے نکالے گئے ہو۔ تو یہ بات نوح علیہ السلام کہیں گے، جیسے کہتے ہیں اس کے بعد اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو بلائیں گے، ثم یدعی عیسیٰ علیہ السلام یقال له یا عیسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام ہی کیوں بلائے جائیں گے؟ ایک سوال ہے، تو چونکہ عیسیٰ علیہ السلام کو لوگ اللہ تعالیٰ کا بیٹا مانتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت کرتے ہیں، آلیہ مانتے، الہ مانتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس سے بلا کر پوچھیں گے انت قلت للناس، اے عیسیٰ تم نے لوگوں سے کہا تھا اتخذونی و امی الہین من دون اللہ، کہ مجھے چھوڑ کر تم کو تمہاری ماں کو خدا بنا لو، یہ بات تم نے کہی تھی،
عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا جائے گا تو جیسے ہم جانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام جواب دیں گے, کہیں گے قال سبحانک, اے اللہ تو بڑا ہی پاک ہے, ما یکون لی ان اقول, میرے لیے کہاں جائز ہو سکتا ہے کہ میں کہوں, ان کنت قلتہ فقد علمت, اگر میں کہا ہوتا تو تو جانتا ہے, میں اگر واقعی میں نے کہا ہوتا تو تو جانتا ہے, تعلم ما فی نفسی, میرے دل میں جو بات ہے اللہ تو جانتا ہے, ولا اعلم ما فی نفسک, اور تیرے دل میں جو بات ہے میں نہیں جانتا, کوئی جان نہیں سکتا, انک انت علام الغیوب, اے اللہ تو غیب کا بہت جاننے والا ہے, ما قلت لہم, میں نے ایک بات ان سے کہی تھی, کیا بات کہی تھی, ان اعبد اللہ, میں نے کہا تھا کہ اللہ کی عبادت کرو, اللہ کی عبادت کرو, ربی وربکم, اللہ تعالیٰ میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے. دوستو عزیزو, ہم کو داعی بننا چاہیے, ہر مسلمان کو داعی بننا چاہیے, دعوت کا کام کرنا چاہیے, انبیاء علیہ السلام نے دعوت کا کام کیا, کہا ربی, اور ہم نے کبھی ہم درگاہوں پر, خبروں پر, درختوں پر لوگوں کو کھڑا ہوا دیکھتے ہیں خشوع خضوع کے ساتھ, اسی خشوع خضوع کو عبادت کہتے ہیں اور اسی سے آدمی مشرک ہو جاتا ہے. لوگ تعجب کرتے ہیں, ارے درگاہ جانے والے کو آپ مشرک کیسے بولتے ہیں, اس کو مشرک نہیں تو اور کیا بولے, جو جاتا ہے وہاں سجدے کرتا ہے اور پھر وہاں خشوع خضوع سے ایسے ٹہرتا ہے, اس کو مشرک نہ تو اور کیا بولے, کون اور سا لفظ اس کے لیے استعمال کیا جائے گا, جو وہاں سجدہ کرتا ہے, اللہ کا حق سجدہ, اللہ تعالیٰ کا حق ہے, اللہ کے بارگاہ میں سجدہ ہونا چاہیے, جو کسی قبر پر سجدہ کرے, کسی درخت پر سجدہ کرے, کسی اور جگہ سجدہ کرے, وہ مشرک نہیں تو اور کیا ہے. عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ان اعبد اللہ ربی وربکم وکنت علیہم شہیدا ما دمت, کہا کہ جب تک میں تھا میں ان کو سنبھالتا تھا, کہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو, فلما توفیتنی, اے اللہ جب تو نے مجھے اوپر اٹھا لیا, میں تیرے پاس آ گیا, کنت انت الرقیب علیہم, یا اللہ تو ان پر نگہبان بن گیا, وانت علی کل شیء شہید, اور تو ہر چیز پر قادر ہے. یہ عیسیٰ علیہ السلام کی بات ہوگی جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہوگی. تو دوستو عزیزو, آخر میں وہ کہتے ہیں کہ جو بات اللہ تبارک و تعالیٰ اب لوگوں سے بات چیت کریں گے, نوح علیہ السلام سے بات, آدم علیہ السلام سے بات چیت ہوگی, عیسیٰ علیہ السلام سے بات چیت ہوگی, لیکن جیسے کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے لیے سورج اور چاند دونوں کو جہنم میں ڈال دیں گے, دونوں کو جہنم میں ڈال دیں گے. سوال یہ ہے کہ ان کو جہنم میں کیوں ڈالیں گے, ان کا کیا قصور ہے؟ اگر لوگ سورج کی پوجا کرتے ہیں تو اس میں سورج کا کیا قصور ہے, سورج کا کیا پاپ ہے؟ اگر لوگ چاند کی پوجا کرتے ہیں تو چاند کا کیا پاپ ہے؟ تو کہا کہ چونکہ سورج آگ سے پیدا کیا گیا, اسی لیے اسے آگ میں ڈالا جائے گا. یہ بتانے کے لیے کہ جس کی تم پوجا کرتے تھے ہم نے اس کو آگ میں ڈال دیا, اس لیے نہیں کہ انہوں نے غلطی کی, اور مشرکوں کو مایوس کرنے کے لیے کہ چلو ہم نے اس کو آگ میں ڈال دیا, جیسے حدیثیں آتی ہیں. تو یہاں یہ بات بتائی گئی کہ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں اب اللہ تعالیٰ لوگوں سے بات کریں گے, کیسے بات کریں گے؟ تو کہا ما منکم من احد الا سیکلمہ ربہ, ہم میں سے ہر شخص ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے بات کرے گا. کیسے بات کرے گا؟ جیسے بعض حدیثوں میں بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ بالکل قریب آدمی کو بلائیں گے, اس کے کان میں بات کریں گے, ارے میں نے تم کو یہ دیا تھا, وہ کہے گا ہاں دیا تھا, میں نے تم کو وہ دیا تھا, ہاں دیا تھا. یعنی جو جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی تھی ان نعمتوں کو اس کے کان میں بولیں گے, اور تم نے ایسا کیوں کیا, تاکہ لوگ نہ سنیں, تم نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کیوں کی. جو نیک ہوگا, جیسے روایتوں میں آتا ہے, اور لوگوں سے کہا, فرشتوں سے کہا جائے گا کہ نام اعمال کھولو, پڑھو کیا کیا ہے, اب وہ پڑھے گا کہ میرے نام اعمال میں کیا کیا چیزیں ہیں, کیا کیا گناہ ہیں, کہے گا ما لہذا الکتاب, اے اللہ یہ کیسا نام اعمال ہے جی, لا یغادر صغیرہ ولا کبیرہ الا احصاہا, اے اللہ میں نے چھوٹی چھوٹی چیزیں جو کی وہ بھی اس میں لکھی ہوئی, بڑی بڑی چیزیں جو کی ہیں وہ بھی لکھی ہوئی ہیں. آسان مثال, جو لوگ موبائل فون یوز کرتے ہیں, اچھا دل بھر بات کرتے ہیں,
جب بل آتا ہے پریشان ہو جاتا ہے, ارے اتنی باتیں ہم نے کہا, اتنا بڑا بل آ گیا. جب ان کو ڈیٹیل بل بتایا تھا, فلاں کال فلاں منٹ اتنے منٹ آپ نے کیا, ہاں ہاں آپ برابر, تب عقل آتی ہاں یہ سارے ہم نے کیے. معمولی انسان کے پاس اتنی ٹیکنالوجی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا یظلم ربک احدا. اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ بندے ذرا پڑھ لے, کیا اس میں وہ ہے جو تم نے نہیں کیا؟ کہا کہ نہیں, یہ سارے کام ہم نے کیے. اقرا کتاب, کسی اور سے بھی نہیں پڑھایا جائے, اس سے کہا تو خود پڑھ لے. ان پڑھ نہیں پڑھے گا, جو سڑک یہ جو انگوٹھا لگاتا وہ بھی پڑھے گا. اقرا کتاب کفا بنفسک اليوم عليك حسيبا, آج تیرا حساب تو خود لے لے, آج میں خود پڑھے گا نام اعمال. یہاں تک اللہ تعالی نے کہا کہ اگر ایک سینگ والی بکری نے بے سینگ والی بکری کو سینگ ماری ہوگی, تو اللہ تعالیٰ اس بے سینگ والی بکری کے سینگ پیدا کریں گے اور وہ اس کو سینگ وہ سینگ مارے گی, اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ دلائے گا. اللہ کسی کو نہیں چھوڑیں گے. آپ نے غلطی سے کسی بھائی کی بارش زمین لے لی, باپ چلے گئے اور بھائی دو بھائیوں کا جھگڑا ہوا, میرا تیرا میرا تیرا, اور آپ نے ایک ذرا حصہ لے لیا, تو اللہ تعالیٰ اس کا اتنا بڑا بنائیں گے, گردن پر ڈال دیں گے, لے جاؤ اس کو. ہم ظلم کرنے سے بچیں دوستو عزیزو. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں لیس بینہ وبینہ ترجمان, آپ کے اور اللہ کے بیچ میں کوئی ٹرانسلیٹر نہیں ہوگا, اللہ تعالیٰ بالکل آپ سے بات کریں گے. فینظر ایمن من, اب آدمی دیکھے گا ادھر دیکھے گا, ارے کچھ نیکی نظر آئے تو کہتے ہیں فلا یرا الا ما قدم, جو کچھ دنیا میں کیا وہ دکھائی دے گا, کسی خیرات کر دیا, صدقہ دے دیا, کسی مسجد کو چندہ دے دیا, کسی مدرسے کو چندہ دے دیا, کسی بیوہ عورت کو چندہ دے دیا. ہمارے بہت سارے لوگوں کو یہ شبہ ہو جاتا ہے کہ خیرات کے معنی مسجد مدرسہ نہیں, آپ کے خاندانوں میں جو غربا ہیں فقیر ہیں بیوہ عورتیں ہیں ان بیاہی بچیاں جو شادی کا بوجھ لیے بوڑھا باپ جو کمزور ہو جاتا ہے, ایسے مریض جو دوا کے لیے تڑپتے ہیں, یہ بھی خدمت کا ایک حصہ ہے. تو سیدھے طرف دیکھے گا کچھ نظر نہیں آئے گا, ورش امامن ادھر دیکھے گا کچھ نہیں نظر آئے گا, لیکن جو اس نے کیا وہ تو نظر آئے گا. تو کہتے ہیں کہ جو کیا وہ نظر آئے گا, جو نہیں کیا وہ نظر نہیں آئے گا. تو آپ آج ہم سوچ لیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں, اور وہ جائے گا جیسے حدیث بتاخر میں بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ سے کہے گا, اللہ تعالیٰ اس کے سامنے رجسٹر ڈال دیں گے گناہوں کا, بڑا گناہوں کا رجسٹر رکھ دیا جائے گا, تو کوئی نیکی اسے نظر نہیں آئے گی. لیکن وہ جب اللہ تعالیٰ کہیں گے اے اللہ کے بندے تمہاری ایک نیکی ہمارے پاس, وہ نیکی لا الہ الا اللہ کی ہوگی. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اور بھی عجیب عجیب لوگ اللہ تعالیٰ کے پاس لائے جائیں گے. ایک آدمی کا نام اعمال پڑھا جائے گا, وہ دل دل میں سوچ رہا ہوگا, اللہ تعالیٰ اس کی دل کا حالت جانیں گے, کہیں گے اور اس کے نیکیوں کو اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیں گے, اس کے گناہ نیکیوں میں بدل دیں گے, اور وہ خود آگے بڑھ کر کہے گا کہ اللہ جب چھوٹے چھوٹے گناہوں کا اتنا بڑا بڑا نیکی مل رہا ہے تو میرے بڑے بڑے گناہ ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کتنا دیں گے. وہ خود آگے بڑھ کر کہے گا کہ اللہ میرے نام اعمال میں اور بڑے بڑے گناہ بھی ہیں, ذرا وہ بھی تو پڑھائیے نا, اس کے بدلے بھی دیجیے. تو اللہ تعالیٰ کے سامنے انسان اتنا بے بس ہے. دوستو عزیزو یہ اللہ تعالیٰ کا دربار ہے جہاں انسان انصاف ملے گا, لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں ہم بلائے جائیں اور ہماری ذلت ہو, ہماری وہ نیک بیوی عابدہ بیوی متقیہ بیوی روزدار بیوی جو آپ کو نیک سمجھتی تھی, کہ ایسا نہ ہو کہ کل حشر کے میدان میں آپ اور ہم غلط نکلیں. کہیں ایسا بھی نہ ہو کہ جس بیوی کو ہم اتنی طاہرہ سمجھتے تھے, اتنی متقیہ سمجھتے تھے, اتنی قوامہ نماز پڑھنے والی سمجھتے تھے, اللہ سے ڈرنے والی سمجھتے تھے, کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ غلط نکلے. وہاں حشر میں ساری باتیں صاف صاف ہو جائیں گی. اللہ تعالیٰ نام لے کر بلائیں گے, یا عبداللہ اے اللہ کے بندے آ اپنا حساب دے, یا امت اللہ اے اللہ کی بندی آ اپنا حساب دے. کوئی چیز نہیں ہوگی. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے بچے ہمارے تعلق سے ہماری حقیقت کر اللہ کے بارگاہ میں کھول دی جائے, تو ہماری بچے سنیں کہ ہم اپنے ابا کو نیک سمجھتے تھے, ہمارے ابا پتہ نہیں کہاں کہاں پلٹیاں کھائیں,
دوستو عزیزو اپنا دل صاف رکھیے, اپنا دل صاف رکھیے, اپنے اعمال کو گنیے, ہماری زندگی بالکل صاف ہو, ہم جیسے باہر ہیں گھر میں ویسے ہوں, اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک, بیوی بچوں کے ساتھ اچھا سلوک, معاشرے کے ساتھ اچھا سلوک. دوست عزیزو پھر ایک بار میں کہتا ہوں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہماری بہنیں ہماری ساتھ ہوتی ہیں, تو میں نے ارادہ آج کیا تھا کہ 50 مواقف النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی 50 باتیں اللہ کے وسلم کی ایسی ہیں جو خاص عورتوں کے ساتھ خاص ہیں, تو انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ کل کے درس میں ہم ان 50 مراحل کا ذکر کریں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عورتوں کے معاملات پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. اس کے بعد ہمارا ایک موضوع اور ٹاپک باقی رہ جاتا ہے جو جادو اور کاہنوں کے سلسلے میں ہیں, کہ چونکہ ہمارے مسلم معاشرے میں یہ آصف جادو کا زیادہ اثر ہے, تو انشاءاللہ یہ دو موضوعات ہمارے ساتھ ہیں. انشاءاللہ کل ہم پہلے ہماری بہنوں کے لیے کچھ اچھی باتیں لائیں گے, اور اس کے بعد پھر اس کے بعد کا جو موضوع ہوگا جادو اور جادوگروں کے تعلق سے ہوگا. تو پھر ایک بار آخر میں کہوں گا کہ اس مبارک رات میں آپ اللہ کے بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں, اور اگر ہماری روزیوں میں روزی روٹی میں کچھ حرام کی آمیزش ہو تو اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں توبہ کر لیں, ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ, یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان ہاتھوں پر ہمارے ان گناہوں سے بوسیدہ جسموں پر اللہ تعالیٰ رحم کرے. جب مصیبتیں حد سے زیادہ بڑھ جاتی ہیں تو ہم میں سے کوئی بیمار یا اللہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی آواز پر لبیک کہتے ہیں امن یجیب المطر اذا دعا, کون ہے جو اس مصیبت زدہ کا جواب دیتا ہے, ویکشف السوء اس کی بیماری کو دور کر دیتا ہے, وہ اللہ ہے. ہم میں کتنے قرضدار ہیں, ہم میں سے کتنے پریشان حال ہیں, ہم میں سے کتنے بیمار ہیں, پتہ نہیں کیسی کیسی پریشانیاں ہم میں ہیں. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں, گڑگڑائیں, اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگیں. اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک کی سنتے ہیں. اللہ رب الجلال سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مبارک رات میں ہم تمام کو بخش دے, اللہ تعالیٰ جہنم سے ہماری گردنوں کو اللہ تعالیٰ آزاد کر دے, اللہ تعالیٰ ہمیں عقل حلال کی توفیق دے, حرام سے ہمیں دور رکھے. اللہم اکفنا بحلالک عن حرامک, یا اللہ حلال میں اتنی برکت دے دے کہ ہم حرام سے بچ جائیں, یا اللہ حرام کے نوالوں سے ہمیں بچا لے, یا اللہ حرام جو جنت میں جنت سے ہمیں محروم کر دیتا ہے, یا اللہ حرام کے نوالے سے ہمیں بچا لے. یا اللہ ہم تمام کو ماں باپ کی قدر کرنے, ان کے ساتھ بہتر سلوک کرنے کی توفیق دے دے. یا اللہ جن کے ماں باپ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں, یا اللہ ان کے ماں باپ کی مغفرت فرما دے, ان کے خبروں کو نور سے بھر دے. یا اللہ لیلۃ القدر کی خیراتیں برکاتیں ہمیں نازل ہمیں عطا فرما. یا اللہ ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو قبول فرما. اے اللہ جتنے لوگوں میں نے بھی دین کی سربلندی کے لیے اپنے مال و دولت کو خرچ کیا ہے, یا اللہ انہیں بہتر سے بہتر دولت عطا فرما. یا اللہ جن جن لوگوں نے اس آیات جنسی میں چندہ دیا ہے اور اس کے لیے انہوں نے اپنے حلال دولت خرچ کیے ہیں, یا اللہ انہیں بہترین ان کی دولتوں میں برکت عطا فرما. یا اللہ ان کی مصیبتوں کو اللہ کو ٹال دے, یا اللہ ان کی بیماریوں میں شفایا بھی عطا فرما, یا اللہ دنیا میں ہر کام میں انہیں کامیابی عطا فرما. یا اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے, تو جو چاہے کر سکتا ہے. ہم تمام کے ساتھ خیر فرما, بھلائیاں فرما. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید برحمتک یا ارحم الراحمین. والحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.